خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ خواب میں گنا کھانا، گنا یعنی شوگر کین۔ آپ کے خواب کی تعبیر، خواب میں گنا کھانا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ آپ ایک صحت مند اور باعزت زندگی گزاریں گے اور اپنے خاندان، دوستوں اور معاشرے میں عزت اور وقار پائیں گے۔